सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन इमाम सुफियान सौरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, अपनी तिजोरियों से माल निकाल कर बाजारों में लगाओ। तिजोरियों में माल रखने की बजाय मार्केट में लगाओ, क्योंकि आदमी मालदार नहीं होगा तो ज़कात कैसे देगा, मालदार नहीं होगा तो मस्जिदें कैसे बनेगी। कभी कभी लोग मालदारों की इतनी मुजम्मत करते हैं कि ऐसा लगता है कि इंसान को सिर्फ 2 चादरों पे जिंदगी गुजारना चाहिए। ऐसा नहीं है। आपसे मैं अर्ज करना चाहता हूं, अगर बिलाल हबशी जैसी हस्ती ने माल की किल्लत की वजह से इश्क मुस्तफा की बुनियाद पर अगर जन्नत का मुज्दा सुना है, तो उस्मान गनी जैसे मालदार ने अपने माल की बुनियाद पर रसूलुल्लाह से 2 मरतबा जन्नत खरीदने का शरफ हासिल किया। और ये भी शान मुस्तफा है, गरीब को भीख में जन्नत दी और मालदार को बेचकर जन्नत दी, और बता दिया अल्लाहु अकबर कि मैं सिर्फ बांटने वाला नहीं हूं बल्कि बेचने वाला भी हूं, और बेचता वही है जिसको मालिक बना दिया जाता है। तो आका को अता इस तरह किया गया कि खालिक के कुल ने आपको मालिक के कुल बना दिया। जहां बानी अता कर दे, भरी जन्नत हिबा कर दे, नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे अता कर दे। नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे अता कर दे, और जहां में उनकी चलती है वो दम में क्या से क्या कर दे, जमी को आसमां कर दे, सुरैया को सरा कर दे। आओ, गुर्बत का खात्मा कैसे हो उस पर चंद चीजें। नंबर 1, गुर्बत के खात्मे की कोशिश करना है, बिलखुसूस नई जनरेशन को, नई नस्ल को। लोग कहते हैं गुर्बत जब रसूलुल्लाह ने पसंद की तो हम क्यों गुर्बत से निकले। हमने कहा बीमारी भी तो पसंद की, लेकिन साथ में यह भी कहा बीमार पड़ो तो बीमार मत पड़े रहो, बल्कि बीमार पड़ो तो बीमारी का इलाज करो। बीमारी आ जाए शुक्र करो, शिकवा ना करो, इलाज करो। ऐसे गुर्बत आ जाए शिकवा ना करो, उसका इलाज करो। गुर्बत का इलाज क्या है? नंबर 1, मुसलमान तिजारत की तरफ तवज्जो दें। हम तिजारत करें। मजदूरी को इस्लाम ने पसंद नहीं किया। इस्लाम हमें मजदूर बनाने नहीं, बल्कि इस्लाम हमें ताजिर बनाने के लिए आया। इस्लाम हमें मालदार बनाने के लिए आया। आपको नहीं पता, अल्लाह के रसूल की मेहनतों ने इतना मालदार कर दिया था कि जब बहरीन से हजरत अबू हुरैरा आए तो बैतुल माल के लिए 7 लाख दिरहम लेकर के आए अपने साथ। तो हजरत अबू हुरैरा को फारूक आजम ने हंस के कहा, हंस करके कहा कि उनकी तबीयत में कुछ भोलापन था, तो हंस करके कहा कि अबू हुरैरा तू कहता है 7 लाख दिरहम लाया है, तो तुझे गिनती भी आती है? तो आपने गुस्से में कहा, जज्बात के अंदर 1 लाख 1 लाख 1 लाख 1 लाख 1 लाख 1 लाख 1 लाख, बता कितना हुआ? तो कहा 7 हुआ। तो कहा उतना ही लाया। अबू हुरैरा जैसी हस्ती। उसके बाद फारूक आजम ने उसके बाद अल्लाह अकबर शहरियों को पेंशन का सिस्टम शुरू किया, वजीफे का सिस्टम शुरू किया। कि आज यूरोप के अंदर लोगों को वजीफे दिए जाते हैं। ये किसी की अपनी जाती कमाल की बात नहीं है। अगर शहरों में वजीफे तकसीम होते हैं तो उसमें सबसे पहले शुरू करने वाली हस्ती उमर इब्ने खत्ताब की हस्ती है। एक बात और मुझे यहां बड़ी खूबसूरत याद आई। जब वजीफे तकसीम होने लगे तो आपने जिम्मेदारी दी चंद असहाब को कि लिस्ट बनाओ ताकि मर्तबे के मुताबिक लोगों को वजीफा दिया जाए। तो लोगों ने पहले बदरी, फिर ओहद के, इसी तरीके से तरतीबवार जो है वो बनाया। फारूक आजम ने देख के कहा यह लिस्ट नहीं है। का फिर फरमाया ऊपर उनका नाम लिखो जो रसूलुल्लाह के खानदान के सबसे ज्यादा करीब है। पहले अहले बैत के नाम लिखवाए और फरमाया जिसका रिश्ता नबी से जितना करीब है उसको उतना ज्यादा हिस्सा दिया जाएगा। और अज़वाजे मुताहरात को साबिक़ून अव्वलून मुजाहिदीन के बराबर वजीफा अता करके बताया कि सहाबा वो थे जिनके दिलों में अहले बैत से नफरत
नफरत नहीं थी, बल्कि सहाबा तो थे वो जिन्होंने सब्र से ज्यादा अहले बैत से मोहब्बत की है, और अहले बैत से जितनी मोहब्बत असहाबे मुस्तफा ने की है 14वीं सदी में कोई उसका तसव्वुर नहीं कर सकता। ये फारूक आजम रजी अल्लाह ताला का इश्क रसूल था। आपने पहले अपने आका की अहले बैत को सामने रखा। बहरहाल तो मैं अर्ज ये कर रहा था, पहले नंबर पर मुसलमान तिजारत को फरोग दे, तिजारत करें। अगर चने ही बेचने पड़े ये भी तिजारत है, चने ही बेचने पड़े। बल्कि यहां तक अल्लाह अकबर, अगर किसी को मार्केट में जिल्लत की जगह खड़े रहना पड़े तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो रिस्क हलाल के लिए जिल्लत की जगह खड़ा रहेगा, अल्लाह तबारक व तआला उसको आखिरत की इज्जतों से नवाजेगा। इसलिए पाकिटमार न बनो, चीटर न बनो, चोर न बनो, सूदखोर न बनो, किसी के माल को हड़प करने वाले न बनो। हलाल तिजारत करो, हलाल। और सुन लो, ताजिर लोग कहते हैं मौलाना आप लोग तो दीनदार हैं, हम लोग तो दुनियादार हैं। मेरे भाई तू कोई दुनियादार नहीं है। अगर तू अपने बाल बच्चों को मोहताजी से बचाने के लिए हलाल तिजारत कर रहा है तो तू कोई दुनियादार नहीं है। मुसल्ले पे नफल कर पढ़ने वाले को उतना अजर नहीं मिलता जितना रिस्के हलाल कमाने वाले को अल्लाह अजर अता फरमाता है। इमाम गजाली लिखते हैं कि जब कोई बंदा थक कर अपने घर पे वापस आता है हलाल रोजी कमाकर, तो उसके पसीने की वजह से अल्लाह उसके थकन की बुनियाद पर उसके गुनाहों की मगफिरत फरमा देता है। वाकया बयान करना मकसूद नहीं, आपने सुना होगा एक लकड़हारे के हाथ लकड़ियां काटते हुए सख्त हो गए, अल्लाह के रसूल ने उन हाथों को चूम लिया। नमाज की अहमियत अपनी जगह है, लेकिन बहैसियत नमाजी हुजूर ने किसी के हाथ नहीं चूमे। बहैसियत साइम रोजेदार हुजूर ने किसी के हाथ नहीं चूमे। बहैसियत मुजाहिद हुजूर ने किसी मुजाहिद के हाथ नहीं चूमे। लेकिन जिसके हलाल कमाने में जिसके हाथ सख्त हो गए थे, हुजूर अलैहिस्सलाम ने उनके हाथों को चूमकर मोहब्बत का इजहार फरमाया और बता दिया गया जो हाथ हलाल कमाने में सख्त हो जाते हैं अल्लाह उस पर जहन्नम की आग को हराम फरमा देता है। इसलिए तिजारत को फरोग दो। लेकिन आज के लड़के तो व्हाट्सएप पे लगे हुए हैं, फेसबुक पे लगे हुए हैं, मोबाइल पे लगे हुए हैं, लड़कियों में लगे हुए हैं, बुराइयों में लगे हुए हैं। कैसे तिजारत करेंगे? सारी दुनिया सुबह उठती है और हमारे जवान रात के 3 बजे तक सोते हैं और 12 बजे 1 बजे जब सारी दुनिया का आधा काम हो चुका होता है उस वक्त वो बेदार होते हैं। फजूल न बनो, फालतू न बनो, तिजारत करो, तिजारत में बरकत है। लोग कहते हैं तिजारत क्या करें? मैंने कहा जब मुल्क शाम की मंडी में साहिब मिराज आमिना का लाल बहैसियत ताजिर खड़े हो सकते हैं तो हमारी क्या हैसियत है, हमारी क्या औकात है? घर पे बैठकर नरम गद्दों पर बेकार न बनो, तिजारत करो। बल्कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया सच्चा ताजिर अंबिया, सिद्दीकीन और शुहदा के साथ जन्नत में दाखिल किया जाएगा। सच्चे ताजिर को नबियों के साथ जन्नत में दाखिले की बशारत। इसलिए सच्चे ताजिर बनो। और एक बात आपसे कहता हूं, माल कमाओ लेकिन हराम और हलाल में तमीज करो। ये नहीं कि जंगली रमी से भी माल आ रहा है तो ले लो, जुए से भी आ रहा है तो ले लो। नहीं, जुआ हराम है और जुआ तबाह होगा, जुआ बर्बाद होगा, सूद हलाक होगा, सूद बर्बाद होगा। इसलिए हलाल जरिए से शॉर्ट टाइम में करोड़पति बनने के चक्कर में, इजी मनी के चक्कर में, रातों रात करोड़पति बनने के चक्कर में इस्लाम से हटकर कोई दूसरा रास्ता इख्तियार न करना, वरना तबाह हो जाओगे। हराम आता नजर आता है लेकिन उसमें बरकत नहीं होती। क्या आपने बार बार नहीं सुना अल्लाह अकबर, सूअर के कितने बच्चे पैदा होते हैं, कुत्ते के कितने बच्चे पैदा होते हैं, लेकिन वो हराम है, उसमें कोई बरकत नहीं। हर दरवाजे पर न सूअर नजर आता है, न हर दरवाजे पे कुत्ता नजर आता है। लेकिन अल्लाह अकबर, बकरियां हलाल है, हर साल करोड़ों अरबों खरबों की तादाद में ज़बह होती है, उसके बावजूद भी हर दरवाजे पर कमोबेश नजर आती है। वजह हलाल है तो अल्लाह ने उसमें बरकत अता फरमाई है। इसलिए हलाल को लाजिम पकड़ो। अल्लाह अकबर। पहले नंबर पर तिजारत। जल्दी जल्दी से गुफ्तगू एंड की
طرف جاتی ہے. دوسرے نمبر پر زراعت, اس لیے کہ اگر تجارت نہیں کر سکتے تو چلو کسان بن جاؤ, زراعت کا پیشہ اختیار کرو. ہمارے ابا جان حضرت آدم علیہ السلام نے زراعت کا پیشہ اختیار فرمایا. اللہ اکبر. انبیاء الگ الگ پیشے سے وابستہ رہے. اللہ اللہ. حضرت آدم علیہ السلام زراعت کرتے تھے. اچھا, زراعت اور کسان بننے میں فائدہ کیا ہے؟ ایک تو وہ پیسہ بھی دیتا ہے اور دوسرا اجر بھی دیتا ہے. یعنی آپ نے جو پودا بویا ہے, آپ نے جو درخت لگایا ہے, جب تک وہ تر رہے گا وہ اللہ کا ذکر کرے گا. جب تک ذکر کرے گا آپ کے نامے اعمال میں ثواب لکھا جاتا رہے گا. جو اس کے سائے میں بیٹھے گا آپ کو ثواب ملے گا. جو اس کے پھول کی خوشبو سونگے گا آپ کو ثواب ملے گا. جو اس کا پھل کھائے گا آپ کو ثواب ملے گا. حتیٰ کہ اگر اس سے چڑیا بھی دانا چگے گی, اللہ آپ کو اس کا بھی اجر عطا فرمائے گا اور صدقے کا اجر عطا فرمائے گا. یہاں تک کہ درخت لگا کے مر جاؤ گے تو مرنے کے بعد بھی جب لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں گے تو اللہ آپ کی قبر میں آپ کو آرام عطا فرمائے گا. پیسے بھی آ رہے ہیں اور اجر بھی مل رہا ہے. یہی مذہب اسلام کی خصوصیت ہے. نمبر 3, تجارت, زراعت, اور اس کے بعد پھر دستکاری, کاراگیری کرو. آج کل لوگ گھر میں بیٹھ کے پیسے کمانا چاہتے ہیں. حضرت داؤد علیہ السلام اللہ کے پیغمبر ہیں, اللہ کے نبی ہیں, سلیمان علیہ السلام کے والد ہیں. آپ روزانہ بھیس بدل کے نکلتے تھے کہ میں اپنے بارے میں پوچھوں کہ میری کمی کیا ہے. حالانکہ جو بھی نبی ہوتا ہے اس میں کبھی کوئی کمی نہیں ہوتی, کیونکہ نبی کو اللہ کامل و اکمل بنا کر بھیجتا ہے. چاہے اس کا نسب ہو, چاہے اس کا حسن ہو, چاہے اس کا علم ہو, چاہے اس کا تقوی ہو, اس کا بولنا ہو, چلنا ہو, پھرنا ہو, معصوم ہوتا ہے نبی. لیکن جن کے رتبے ہیں سوا, ان کو سوا مشکل ہے. اللہ کے پیغمبر داؤد علیہ السلام جو ہے وہ پوچھتے تھے بھیس بدل کر کہ میں اپنے بارے میں پوچھوں کیا کمی ہے. جس سے ملتے تھے سب کہتے تھے کیا پیغام, کیا انسان ہے, کیا ہستی, سب تعریف کرتے تھے. لیکن آپ مطمئن نہیں ہوتے تھے, کچھ تو ہے, کچھ تو ہے. ایک دن اللہ نے جبریل علیہ السلام کو بھیجا, کہا آپ جاؤ اور بتاؤ, آئینہ دکھاؤ کیا کرنا ہے. حضرت جبریل آئے انسانی شکل میں, ان سے ملاقات ہوگی تو کہا داؤد کیسے؟ کہا آدمی بہت اچھا ہے لیکن اپنے ہاتھ کی کمائی نہیں کھاتا. آدمی بہت اچھا ہے مگر اپنے ہاتھ کی کمائی نہیں کھاتا. اگر اپنے ہاتھ کی کمائی کھائے تو پھر اور بات ہے. پلٹے روتے ہوئے اور اللہ سے دعا کی, مولا مجھے کوئی ہنر سکھا دے. تو اللہ نے آپ کے ہاتھ میں لوہے کو ایسے نرم کر دیا جیسے عورتوں کے ہاتھ میں آٹا نرم ہوتا ہے, اور اللہ نے ان کو زرہ بنانے کا ہنر سکھایا. بادشاہ ہو کر بھی زرہ بناتے تھے اور بیچ کر کے اپنا جو ہے وہ رزق حاصل کرتے تھے. نبی زرہ بنا سکتا ہے, نبی زراعت کر سکتا ہے, نبی تجارت کر سکتے ہیں. ہمارے اندر کون سے سرخاب کے پر لگے ہیں کہ ہمیں شرم آتی ہے تجارت کے لیے, زراعت کے لیے؟ نہیں, آؤ غربت دور کریں, اور اس کے لیے کچھ اور طریقے. نمبر 1 کہ جو غریب لوگ ہیں ان کی غربت دور کرنے کے لیے اسلام نے زکوٰۃ کا نظام قائم کیا ہے. 2.5% زکوٰۃ اپنے مال سے ہر سال نکالو. آج مسلمان زکوٰۃ چور بھی ہوا ہے, نماز چور بھی ہے, زکوٰۃ چور بھی ہے. 1 پیسہ اگر زکوٰۃ کا بچا کے رکھو گے, 1 پیسہ اگر زکوٰۃ کا بچا کر رکھو گے تو وہ پیسہ آپ کے دوسرے اچھے پیسے کو بھی تباہ کرے گا. اور اگر زکوٰۃ دے دی, اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں جو اپنے مال کی پوری زکوٰۃ ادا کرے, اللہ اس کے مال کو اپنے قلعے میں محفوظ کر لیتا ہے. مجھے بتاؤ, جس کا مال اللہ کے قلعے میں محفوظ ہو جائے پھر اس کے مال کو کون کیا کر سکتا ہے؟ لوگ کہتے ہیں میرا مال بیوپاری لے کر کے بھاگ گیا, ڈوب گیا, یہ ہوا وہ ہوا. زکوٰۃ نہیں دیتے, غریبوں کا حق نہیں دیتے, اس لیے کوئی لے کر کے بھاگتا ہے. واللہ اگر 1 پائی کی زکوٰۃ نکال دو تو اللہ کے سچے نبی نے فرمایا کہ جس نے زکوٰۃ نکال دی اس کا مال اللہ کے قلعے میں محفوظ ہو گیا. ایک بات. دوسری بات, جب زکوٰۃ نکالو تو زکوٰۃ کو کوئی سسٹم سے تقسیم کرو. کچھ لوگوں کو تو ہم نے 200-200 روپے تقسیم کرتے دیکھا. ٹھیک ہے, اس میں کوئی شرع کا حکم نہیں کہ
تملیک شرط ہے فقیر کے لیے، لیکن آپ سے پوچھتا ہوں کم سے کم ایسا ہو جائے، علماء کرام بیٹھے ہوئے، صرف اپنی اصلاح کی خاطر مشورہ دے رہا ہوں، آپ کی مشورہ ہے میرا کہ اپنی زکوٰۃ کو 3 حصوں میں تقسیم کریں اگر ہو سکی تو۔ نمبر 1، ایک حصہ اپنے رشتہ داروں میں تقسیم کریں۔ نمبر 2، ایک حصہ عام مسلمانوں میں تقسیم کریں۔ اور نمبر 3، ایک حصہ مدارس دینیا میں تقسیم کریں۔ اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے رشتہ داروں کی غربت بھی دور ہوگی، عام مومنوں کی غربت بھی دور ہوگی، اور جو مدارس اسلامیہ جو دراصل ہمارے مذہب کی جان ہے، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا العلم حیات الاسلام و عماد الدین، کہ علم اسلام کی زندگی ہے اور دین کا ستون ہے۔ جب تک کہ یہ مذہبی ادارے قائم ہیں انشاءاللہ ہمارا دین زندہ رہے گا۔ اس لیے ان کو بھی مضبوط کرنا ضروری ہے، لیکن اس کے لیے تھوڑی گزارش اتنی ہے کہ جہاں دے رہے ہیں وہاں آنکھ کھول کر کے دیکھو کہ کام ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے۔ اگر واقعی صحیح کام ہو رہا ہے، زمین پر ہے ادارہ تو ٹھیک ہے، اگر آسمانوں پر یا تصورات یا تخیلات میں ہے تو پھر آپ اس کے ذمہ دار ہیں۔ کچھ لوگوں کا حال یہ ہوتا ہے کام نہیں دیکھتے بلکہ جہاں نام ہوتا ہے وہاں دیکھتے ہیں، پھر چاہے وہ صحیح جگہ ہو چاہے غلط جگہ۔ اس میں بھی مجھے ایک بات یاد آتی ہے، دراصل پھر آپ کا بلکہ ہم بولنے والوں کا بھی کیا قصور۔ ایک شخص حضرت محبوب الہی کے پاس ہے، نظام الدین اولیاء، کہ حضور میری زکوٰۃ ہے اور آپ میرے مرشد ہیں، آپ نیک اللہ والے، جس کو چاہے دے دیں۔ لیکن وہ بھی اللہ والے تھے، وہاں لے کر کے جھولی میں ڈالنا تو تھا نہیں، انہوں نے ہاتھ بھی میں نہیں لیا۔ فرمایا بیٹا خانقاہ کے سامنے جا، پہلا جو بندہ نظر آئے گا اس کو دے دینا۔ تو دے دیا۔ وہ محبوب الہی کے بڑے نیک اور متقی مرید تھے، تو دوسرے کو رشک آیا، ارے اس کی زکوٰۃ تو بڑی صحیح جگہ گئی، تو دوسرا بھی لے کر کے آیا، بس سرکار میری بھی قبول کرے۔ تو میں جا پہلے خانقاہ کے دروازے پہ جو پہلے دکھے دے دینا۔ ایک شرابی ڈولتے ہوئے آ رہا تھا، حضرت کا حکم تھا دے تو دیا، منہ اتار کے آیا، کہا سرکار اس کی ایسی جگہ میری ایسی جگہ۔ آپ نے مسکرا کے کہا بیٹا میرا قصور کیا ہے، جیسا مال تھا ویسے کے پاس پہنچ گیا۔ بس اپنی زکاتوں کا بھی یہی حال ہے، جیسے کماؤ گے ویسے جھولی میں جائیں گے، اگر حلال کماؤ گے تو اچھے ہاتھوں میں پہنچے گی۔ یہ تو زکات کا معاملہ ہو گیا۔ اگر زکات کی وعید بھی بہت ہے نہیں دینے پر، میں اس پر بھی گفتگو نہیں کرتا، کیونکہ ابھی 2 نکات پر اور گفتگو آپ سے کر سکتا ہے، کرنے کی سعادت حاصل کرنا ہے۔ میں جلدی سے چل رہا ہوں، حالانکہ اتنی جلدی سے چلنا میری اپنی ہی چاہے وہ یعنی کہ میرا اتنا علمی معیار بلند نہیں ہے کہ میں اتنی جلدی سے اپنی بات رکھوں، بلکہ میرا معاملہ آج اس وقت ایسا ہے جیسے کسان کا حال ہوتا ہے کہ وہ سورج دیکھ کر کے ہاتھ تیز کرتا ہے، ویسے میں بھی گھڑی پر توجہ کر کے اپنی بات تھوڑی سی تیز کرنا چاہتا ہوں، تاکہ اللہ کرے میرے دل کی بات کسی کے دل تک پہنچ جائے اور میرے لیے نجات کا سامان ہو جائے۔ حالانکہ یہاں تو ایک سے خطبہ مقررین شمس ملت علامہ شمس الدین جیسے اور حضرت علامہ اللہ بخش صاحب جیسے اور حضرت علامہ معین اعظمی صاحب جیسے ہمارے بڑے بھائی جناب بلبل باغ مدینہ قاری رضوان صاحب، علامہ عبدالرب صاحب، اور بھی ہمارے مولانا انصار صاحب، بڑے بڑے یہ شموس و اقمار ہے علوم و معارف کے، یہ یہاں جلوگر ہیں۔ ان کی موجودگی میں میرا بولنا ایسا ہی سورج کو چراغ نہیں، سورج کے سامنے اگربتی جلانے کے برابر ہے، لیکن میں بات جلدی سے پوری کرنا چاہ رہا ہوں۔ تو غربت کے لیے ایک تو زکوٰۃ ہو گئی، دوسری چیز آج مسلمانوں کی فکر یہ بن گئی کہ زکوٰۃ ہی میں سب نپٹانا چاہتے ہیں 2.5% میں، اس کے لیے بھی زکوٰۃ لے لو، اس کے لیے بھی زکوٰۃ لے لو، اس کے لیے بھی للہ رقم بھی تو نکالو، صدقہ نفلی صدقہ بھی تو نکالو۔ حدیث پاک میں آتا ہے تمہارا نفلی صدقہ جب تم کسی کو دیتے ہو، نفلی زکوٰۃ تو مستحقی کو دی جائے گی ورنہ ادا نہیں ہوگی، لیکن نفلی صدقہ سب کو دیا جا سکتا ہے۔ جب ہم نفلی صدقہ دیتے تو اس کی فضیلت یہ ہے کہ جس کو نفلی صدقہ دیتے ہو اس کے ہاتھ میں بعد میں آتا ہے، پہلے وہ اللہ کے دست قدرت میں پہنچتا ہے۔ نفلی صدقہ جو دیتا ہے اللہ اسے اچھی موت عطا کرتا
بچاتا ہے, بری موت سے اللہ بچاتا ہے. اس لیے صدقہ تو فرمایا اپنے بیماروں کا علاج صدقے سے کرو, اور نفلی صدقے میں امیر بلکہ مستحق غیر مستحق مت دیکھو. ایک مرتبہ ہمارے مرشد سرکار قطب الاقطاب غوث الاغواث شیخ الشیوخ غیاث القونین قطب العارفین سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم کی بارگاہ میں کوئی آ کے کہتا ہے مرشد لوگ میرے پاس صدقہ مانگنے آتے ہیں, اس میں مستحق بھی ہے غیر مستحق بھی ہے, میں کس کو دوں؟ فرمایا بیٹا ہم صوفی لوگ ہیں تمہیں یہی مشورہ دیتے ہیں کہ جو مستحق ہے اس کو بھی دے دیا کر, جو غیر مستحق ہے اس کو بھی دے دیا کر. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ تو جس چیز کا مستحق اللہ تجھے وہ بھی عطا کر دے گا, اور جو تو جس چیز کا مستحق نہیں ہے اللہ تجھے وہ بھی عطا کر دے گا. جب تو غیر مستحق کو دے گا تو اللہ تجھے بھی عطا فرمائے گا. اس لیے صدقے کو عام کریں.